Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज इस प्रोग्राम में सबसे पहले तो मैं तमाम दोस्तों का, तमाम अहबाब और तमाम मेरे व्यूअर्स जो हैं, सब्सक्राइबर्स, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। इस प्रोग्राम का मकसद जो है सिर्फ इतना है कि हम कॉन्शियस लिविंग अपनाएं। हम जो भी बात करते हैं, जो भी हम अपनी जिंदगी के फैसले करते हैं, जो भी हमारे रवैये हैं या हमारे मामलात जिंदगी के, चाहे वो सोशल एंगल के हों या हमारे जिंदगी के साथ जो रिलेटेड हैं बाकी तमाम मामले समाजी, वो तमाम जो हैं वो हमारे कहीं ना कहीं हमारी समझ में हों, हमारे हम उन पे अंडरस्टैंडिंग हो का हिस्सा हो हमारी, और हम उनको प्रॉपरली हैंडल कर सकें। ये आज दुनिया की सबसे बड़ी ज़रूरत है कि हम बीइंग अ ह्यूमन अपने आप को अंडरस्टैंड करें और अंडरस्टैंड करते हुए अपने जो रवैयों के साथ जो है बेहतरी लेके आए अपनी शख्सियतों में, अपने मामलात में खुद को डेवलप करते हुए, ताकि हम प्रॉपरली अपने मामलात को सुलझा सकें। आप देखेंगे कि इस ज़मीन पर जितने भी फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री हैं, थर्ड वर्ल्ड की मैं बात इसलिए नहीं कर रही क्योंकि उनके मामलात अभी कदरे जो हैं अलग हैं, जो उनको उन चीज़ों की तरफ आने में काफ़ी वक्त लगेगा, लेकिन उनका भी शुमार सोशल एंगल में तो बहरहाल वहीं पे होता है, क्योंकि हम इंसान हैं, चाहे वो एक सतह उनकी नीचे है या ऊपर है, मामलात उनके वहीं पे हैं, आना उन्होंने भी वहीं पे है, एक वक्त के बाद सही। हम सब ऐसे ही ग्रो हुए हैं, ऐसे ही अपने आप को अपने ऊपर निकले हैं, ऐसे ही बेहतर हुए हैं कि हमने जब अपने मामलात को समझा, सुलझाया, उनके बेहतर तरीक निकाले और फिर उनको हैंडल करते हुए उन पे बेहतर हमें राहें नजर आई, हमें बेहतर डिसीजन करने का मौके मिले। तो हमने ये सिस्टम जो क्रिएट किए हैं लाइफ में, जो भी हमारे सर्कल्स हैं, उनमें हमने बेहतरियां भी अब तक जितनी आई हैं, गो के वो अपडेटेड नहीं है, लेकिन जितनी भी आई हैं उनकी वजह भी यही है कि हमने कॉन्शियस लिविंग अपनाई है, हमने उनको अंडरस्टैंडिंग कहीं ना कहीं उन चीज़ों की हमें समझ आने लगी है। जिस तरह आप देखें कि एक ज़माने तक जो है नशे को जो है वो इस तरह इस्तेमाल किया जाता था कि जिस तरह एक बुरी चीज़ है, हमें नशे से रोका जाता था, या नशे से आज भी एक जो तरबियत के का एंगल जो है इंसानी बच्चों का या इंसानी जो नस्ल का, वो ऐसा है कि हमें सख्ती की जाती है हमारी समाजी सतहों पे कि हम नशे की तरफ ना जाएं। लेकिन अगर आप यही चीज़ आकर देखें कि उन तमाम जगहों पर जो नशे की रोकथाम के लिए बनी है, जहां पे नशा करते हुओं को जहां से रोका जाता है, तो वहां पे उनको नशे से रोका नहीं जाता, उनको ये नहीं कहा जाता कि ना करो, बल्कि उनके ब्रेन को समझा और उनको उनकी शख्सियत की अंडरस्टैंडिंग की जाती है कि वो उन्होंने क्या वजूहात थी, क्या मामलात थे जिसकी वजह से उनकी इस एडिक्शन तक नौबत आई। जब आप उनकी वो वजूहात को समझते हैं, उनको अंडरस्टैंडिंग के इस लेवल तक आते हैं कि आप उन गुत्थियों को सुलझा सकें जो उनको वहां तक ले जाने का सबब बनी, तो ऑटोमेटिकली जब आप उन गुत्थियों को सुलझा देते हैं, समझ जाते हैं, तो नेक्स्ट स्टेप सुलझाना है। जब आप सुलझाएंगे तो ऑटोमेटिकली उनके हाथ से नशा जो एडिक्शन जो है वो कम होने लगेगी, और आपकी जो काउंसलिंग भी उन पे काम आएगी। काम आने का जो स्टेज है वो ये है कि आप पहले ये वर्क करें, अपनी ग्राउंड वर्क करें, आप पहले उनकी शख्सियत की गुत्थियां सुलझाएं और उनको समझने में मदद दें, क्योंकि वो इंसान जो इस तरफ जाता है एडिक्शन की तरफ, वो जाहिर है वो खुद को नहीं समझ रहा होता, वो अपने मामलात से जो है नावाकिफ होता है, लेकिन रिएक्शन उसके इस कदर स्ट्रांग होते हैं कि वो उनमें मुकम्मल तौर पे जो है वो गुम हो जाता है, या खुद को किसी न किसी तरह टेंगल कर लेता है उन चीजों में के अंदर कि वो अपने आप को सुलझा नहीं पाता। इसी वजह से वो वहां उस स्टेज तक पहुंचा। तो जब आप उसकी मदद करते हैं तो बेसिकली रूट ये है। इसी तरह आप देखें कि कोई भी मामला हमारी शख्सियत का होता है, जब हम डेवलप
خود کو کرتے ہیں تو ہمیں بنیاد روٹ پہ آتے ہیں، ہم سرفیس کو نہیں دیکھتے. سرفیس کو بھول جائیں. کیا سطح ہے، سطح پہ کیا منظر ہے، کیا آپ کو نظر آ رہا ہے. جس طرح ساحل پہ کھڑے ہو کے اگر آپ صرف لہروں کو ہی دیکھیں گے، اتار چڑھاؤ، تو آپ اس میں گم ہوں گے. آپ کو نہیں پتا سمندر کے اندر نیچے کی گہرائی میں کون کون سے راز پنہا ہیں. آپ کو وہ تمام چیزیں، وہ حقائق دیکھنے کے لیے سطح پہ اترنا پڑے گا. ڈائیورس کی ضرورت ہے، ڈائیو کرنا پڑے گا. جو ڈائیورز ہوتے ہیں وہ جو راز جانتے ہیں وہ سطح پہ کھڑے ہوئے جان بھی نہیں سکتے. اسی طرح جب انسان کی شخصیت کی بات آتی ہے، انسان کی وجود کی، آپ کی تو کانشیس لیونگ کی، تو ہمیں ڈائیور بننا پڑتا ہے. ہم سرفیس پہ بات نہیں کر سکتے. ہم انسان کے بظاہر ریئیکشنز پہ، رویوں پہ، بظاہر جو معاملات ہیں ایموشنز کے جو ہمیں سوسائٹی میں نظر آ رہے ہیں، ہم ان پہ بات نہیں کر سکتے یا ان کو لے کے جج نہیں کر سکتے. آپ بات کیجئے، گفتگو کیجئے، اپنا ان پہ ڈسکشن ہونی چاہیے، لیکن جو یہ وہ سرفس ہیں جس پہ ہم ڈسکس تو کر سکتے ہیں اپنا اظہار. لیکن آپ نے اگر حل پہ آنا ہے، آپ نے اگر کانشیس لیونگ اپنانی ہے، خود کو ڈیولپ کرنا ہے، ان چیزوں سے نکلنا ہے، تو آپ کو ڈائیور بننا پڑے گا، آپ کو روٹ پہ جانا پڑے گا. یہ ہماری جو اہم سب سے، اس لیے جو کانشیس لیونگ ہے یہ سب سے اہم چیز ہے آج کے دور میں، کہ ہم نے بینگ اے ہیومن اتنی چیزیں ایجاد کر دیں اس صدی میں کہ ہمارے لیے ایک جو ہے یہ زندگی ایک مکمل ایک ڈیفرنٹ اینگل پہ آ گئی. آپ پچھلی صدی سے اس صدی کا سفر دیکھ لیں، اتنا بڑا سفر ہے. یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے دماغ نے تو اتنا ایوالو ہو گیا، لیکن ہم نے کیا خود کو اپڈیٹ کیا؟ ہمارا جو سماجی ڈھانچہ ہے، جو وہ منظر کشی کرتا ہے، جو معاملات سماجی سطح پہ ہمارے ساتھ، یا ہمارے ریلیشنز، ہمارے تعلقات جو ہمارے سماج کے تمام آپس کے ہیں، ہمارے رویے، ہمارے بیہیویئرز، ہمارے تمام سماجی معاملات، یہ اس طرف کا جو اکثر لوگ اس طرف پہ آ کے پریشانیوں کا شکار رہتے ہیں، اور اس طرف پہ آ کے ہم لوگ ناامیدیاں یا مایوسیوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے برین کی طاقت تو دیکھ لی، لیکن اپنی شخصیت کی طاقت کو ابھی تک نہیں کھنگالا، اس کو ابھی تک نہیں سمجھا، اس پہ ابھی تک ورک نہیں کیا، اپنے وجود کو نہیں سمجھا، خود کو اس مطابق، اپنے برین کے مطابق اپڈیٹ نہیں کیا. جب آپ اپنے مینول کو اپڈیٹ ہی نہیں کریں گے تو آپ وہیں پہ کھڑے رہیں گے، مسائل وہیں کے رہیں گے. پھر درمیان میں ایک برین کی اور شخصیت کی جنگ جو ہے وہ ایسے چلتی رہے گی. آپ کے درمیان میں آپ کی برین کی طاقت حاوی رہے گی، اوپر رہے گی، وہ تو ہمیں نظر آ رہی ہے، لیکن برین کی طاقت جو ہے شخصیت کی طاقت کو میچ نہیں کرے گی. اور ہمارے عموماً جو ہمارے مسائل ہیں، آج کے دور کی سب سے بڑا مسئلہ انسان کو اپڈیٹ کرنا ہے. بینگ اے ہیومن، ہمارا خود کو اپڈیٹ کرنا سب سے مسئلہ ہے. اس کو اپڈیٹ کرنے کے لیے ہمیں کانشیس لیونگ اپنانی ہے، کیونکہ ہمارے جو پرانے جتنے مینول ہیں وہ ہم ان کو لے کے اگر اس دماغ کے ساتھ چلیں گے تو یہ ایسے ہی ہے کہ آپ ایک پرانی جو مشین ہے یا ٹائپ رائٹر جو پرانے دور کے تھے ان کو لے کے آج اپنے کوشش کریں اس صدی میں چلانے کی، جو ممکن نہیں ہوگا. آپ اپنا ایک سیل فون بھی لیتے ہیں، آپ آئی فون کا ہی لے لیجئے، ایک آئی فون اپنا پکڑیے، پچھلا جو آئی فون 4 کو چلانے کی کوشش کیجئے، بھلا آئی فون 15 پہ یا 14 پہ، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا 13 پہ. آپ کو وہ والا جو ایک ہی جو کمپنی ہے، ایک ہی جو ماڈل ہے، ایک ہی جو چیز ہے، وہ ہر سال کا ماڈل جس طرح بدل رہی ہے، ہم پچھلے مینول کو ایک ہی کمپنی کے ایک ہی جو سیل فون کے مینول کو، پچھلے چند سالوں کے مینول کو اس سال پہ ہم نہیں اپلائی کر سکتے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ انسان کو جو 21ویں صدی کا ہے اس کو پچھلے تمام مینول کے اوپر چلاتے رہیں. اٹس اوکے، ہمارے لیے مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. یہ چیزیں ہمیں اب بدلنے کی ضرورت ہے. جب ہم مشینری کو اس طرح یوز نہیں کرتے تو انسان کا برین بھی وہی مشین ہے جو لاجک مانگتا ہے، جو اپنے طور اپڈیٹ مانگتا ہے، تمام چیزوں کے پیچھے ریزننگ مانگتا ہے، اس پہ روٹ مانگتا ہے. تو اس کو اس کے مطابق چلنا سیکھیے، خود کو ڈیولپ کیجئے اور دیکھیے کہ زندگیوں میں کتنی جلدی بدلاؤ آتا ہے اور کتنی جلدی معاملات آپ کے جو ہیں سولو کرنے کی خود میں صلاحیت آتی ہے. پھر ہم دوسروں کی طرف دیکھتے نہیں ہیں کہ ہمیں مدد ملے، بلکہ ہم خود کو اپنے معاملات کو سلجھانے کی طاقت یا ابیلٹی خود ہی گرو ہم میں ہوتی ہے، اور ہم خود کو ہینڈل کر سکتے ہیں. ہم اپنے قابو میں، اپنے کنٹرول میں خود ہوتے ہیں.
تو امید ہے کہ اس چینل سے موضوع کے اوپر جو آج میں نے کانشیس لیونگ یا ہماری جو ضرورت ہے خود کو اپڈیٹ کرنے کی یا اس طرح ان چیزوں کے اوپر سوچنے کی، اس کی اہمیت اس پروگرام کے بارے میں نے ڈسکس کیا۔ آئندہ پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔